بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ایوری ون اینڈ ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ہاؤ ٹو بیوٹی. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ کہ آپ سب لوگ فٹ ہوں گے, خوش ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے. خوش رہیں, آباد رہیں, میری اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے, ہمیشہ محفوظ رکھے اور ہر ایک بیٹی کے نصیب اچھے کرے. آمین ثم آمین. سو اگر آپ کو دعائیں اچھی لگیں تو آپ نے آمین ضرور بولنا ہے اور اسلام کا جواب بھی دینا ہے. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے لیے بیبی گرلس ڈریسز ڈیزائننگ لے کر آئی ہوں, اور بھی خوبصورت اور بھی نیو ڈیزائن کے ساتھ, جس میں آپ کو فلور پرنٹڈ آئیڈیاز ملیں گے, ڈفرینٹ آپ کو کیجوئل پرنٹڈ فراکس کے ڈیزائنس ملیں گے. آپ یہ دیکھیں فراک, اس کا کلر بہت خوبصورت ہے. اس کی سلیوز انہوں نے تھوڑی سی فلفی سی بنا دی ہیں اور نیک لائن کے راؤنڈ پہ لیسز لگا دی تھی, اور اسی طرح سے یہ بھی ایک جھبلا ٹائپ لک دی گئی ہے جس کی فریلی سلیوز ہیں. سلیو لیس ہے لیکن اس کے مطلب کہ شولڈر کے راؤنڈ میں ایک فریل لگا دی ہے تاکہ وہ اچھی لک دے اور بری نہ لگے. اسی طرح سے یہ بھی آپ دیکھیں اوپن شولڈر والا ٹاپ ہے جس کی نیچے لیس لگائی گئی ہے. یہ ادریکہ سٹائل میں بنائی گئی ہے. اگر آپ یہی سٹائلنگ کریں پلین کے اوپر اور پرنٹڈ کے اوپر میچنگ کر کے تو بہت اچھی لگے گی اور بہت ہی خوبصورت لگے گی. سو آئی ہوپ کہ جو بھی ڈیزائننگ ویڈیو میں آپ کو دکھا رہی ہوں آپ کو اچھی لگے, آپ ویڈیو کو انجوائے کریں. ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ضرور لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اگر آپ نے اسی طرح کی ڈیلی ویڈیوز دیکھنی ہو تو بیل آئکن کے اور نوٹیفیکیشن کے بٹن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ میں جو بھی نیو ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک نوٹیفیکیشن پہنچ جائے. کوئی بھی ویڈیو مس نہ ہو, کوئی بھی ڈیزائننگ ڈریسز مس نہ ہو, کوئی بھی مہندی کے ڈیزائن مس نہ ہو, سو ضرور بیل آئکن کے اور نوٹیفیکیشن کے بٹن کو پریس کیجیے گا. ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھتے رہیے گا, اس میں بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائن ہے. آپ جیسے جیسے ویڈیو کو آگے آگے دیکھتے جائیں گے آپ کو بیوٹیفل ڈیزائننگ آئیڈیاز ملتے جائیں گے, اور پلین اور پرنٹڈ میں پیئرنگ بھی کی ہوگی. یہ بھی ادریکہ اسٹائل کی فراک ہے جس کے نیچے بارڈرنگ کے نیچے کٹ ورک کیا گیا ہے. آپ یہی کٹ ورک اگر آپ کے پاس دوپٹہ پڑا ہوا ہے, آپ یوز نہیں کرتی اس قسم کا, تو آپ اس سے اس قسم کی فراکس یوز کر سکتی ہیں. اسٹچنگ کرنا اگر آپ کو آتی ہے تو پھر تو بیسٹ ہے, آپ خود سے کوئی بھی ڈیزائن بنوا سکتی ہیں جو میں آپ کو دکھاتی ہوں. لیکن اگر آپ کو اسٹچنگ کرنا نہیں آتی, آپ اسٹڈی گرلس ہیں یا پھر آپ ورکنگ وومین ہیں, آپ اسٹچنگ نہیں کرتی, تو آپ یہ تمام آئیڈیاز کسی بھی لوکل ٹیلر سے اسٹچ کروا سکتی ہیں ایزیلی. کوئی بھی آپ کو ٹیلر ایزیلی اسٹچ کر کے دے سکتا ہے اگر آپ یہی اسٹف لے کر جائیں, یا پھر اپنی مرضی کا کوئی بھی اسٹف لے کر جائیں اس کے پاس. اور اسکرین شاٹ ضرور لے لیجیے گا تاکہ جب کبھی آپ نے اپنے ٹیلر کو دکھانا ہو اور اپنی فراک اسٹچ کروانی ہو تو دکھا کر کروا سکیں. سو آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو, آج کے بیبی گرل سمر ڈریسز آپ کو اچھے لگے ہوں گے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نئے آئیڈیاز کے ساتھ اور نئی ویڈیو کے ساتھ. ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.